بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، کیسے ہیں؟ امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ آج بہت ہی امپورٹنٹ کویشچنز کے ساتھ حاضر ہوں۔ امید ہے آپ کو آج کی ویڈیو بہت پسند آئے گی۔ دوستو، کیا آپ کو معلوم ہے 1 ڈگری طول میں کتنے کلومیٹر ہوتے ہیں؟ نظام شمسی کس نے دریافت کیا تھا؟ مزید دلچسپ معلومات کے لیے ویڈیو کو آخر تک دیکھیے۔ چلیے شروع کرتے ہیں آج کی ویڈیو۔ دنیا کی سب سے اونچی جھیل کون سی ہے اور اس کی اونچائی کتنی ہے؟ اس کا صحیح جواب ہے لیک ٹیٹیکاکا، جس کی اونچائی 1,20,507 فٹ ہے۔ پاکستان کا سب سے چھوٹا شہر کون سا ہے؟ اس کا صحیح جواب ہے جہلم۔ ورلڈ وائڈ ویب کے موجد کا نام کیا ہے؟ اس کا صحیح جواب ہے ٹم برنرز لی۔ مسلمانوں نے ہسپانیہ پر کتنا عرصہ حکومت کی تھی؟ تقریباً 800 سال تک۔ جاپانیوں کے مقدس پہاڑ کا نام کیا ہے؟ اس کا صحیح جواب ہے فیوجی یاما۔ 1 ڈگری طول میں کتنے کلومیٹر ہوتے ہیں؟ اس کا صحیح جواب ہے 111 کلومیٹر۔ اس خلائی جہاز کا نام کیا تھا جو سمندر میں اترتے وقت ڈوب گیا؟ اس کا صحیح جواب ہے لبرٹی بیل۔ امریکہ کے اس خلائی جہاز کا نام کیا تھا جس میں قرآن مجید کا ایک نسخہ چاند کی سطح پر بھیجا گیا؟ اس کا صحیح جواب ہے اپولو 15۔ دنیا کے سب سے مہنگے ترین پھول کون سے ہیں؟ اس کا صحیح جواب ہے کاڈوپل فلاور اینڈ جولیٹ روز۔ گنبدوں کا شہر کسے کہتے ہیں؟ استنبول کو۔ موتیوں کا جزیرہ کس ملک کو کہتے ہیں؟ بحرین کو۔ نظام شمسی کس نے دریافت کیا تھا؟ اس کا صحیح جواب ہے کوپرنیکس۔ ہاتھی کا سائنسی نام
کیا ہے؟ اس کا صحیح جواب ہے لاگزوڈونٹا۔ شکریہ۔